नाज़रीन, जन्नतुल फिरदौस वो जन्नत है जिसका नाम सुनते ही फरिश्ते भी झुक जाते हैं। वो अर्श इलाही के नीचे वाक़या है, जहाँ से बाकी जन्नतों की नहरें जारी होती हैं, जहाँ अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन सबसे करीब होंगे। और यही वो मुकाम है जहाँ अल्लाह ताला का दीदार सबसे ज़्यादा और बार बार नसीब होगा। फिरदौस अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी सबसे बुलंदो बाला बाग के हैं। कुरान पाक में ये लफ्ज़ 2 मरतबा इस्तेमाल हुआ और हर बार नेकोकारों कामिल मोमिनों के इनाम के तौर पर जिक्र हुआ। सूरह कहफ में अल्लाह पाक यूँ इरशाद फरमाते हैं, जज़ाअहुम इंदा रब्बिहिम जन्नतुल फिरदौसी खालिदीना फीहा ला यबगूना अन्हा हिवला। यानी उनका बदला उनके रब के पास फिरदौस के बागात होंगे जिनमें वो हमेशा रहेंगे और वहाँ से कभी निकलना नहीं चाहेंगे। यही वो जन्नत है जिसके बारे में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह से जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो, क्योंकि ये जन्नत का आला तरीन दर्जा है और इसके ऊपर सिर्फ अर्श इलाही है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, फिरदौस जन्नत का दरमियानी और सबसे ऊंचा मुकाम है और यही वो जगह है जहाँ से जन्नत की नहरें निकलती हैं। यहाँ वो खुश नसीब रहेंगे जो न सिर्फ ईमान लाए बल्कि अपना माल, अपनी पसंद और नफसानी ख्वाहिशात सब कुछ कुर्बान कर दिया। जन्नतुल फिरदौस के महल मोती, सुर्ख चांदी और याकूत और ज़मुरद के बने होंगे। वहाँ की मिट्टी कस्तूरी की होगी और ज़मीन हमवार, नरम और खुशबूदार होगी। वहाँ के दरख्तों के साए मीलों लंबे होंगे और उनके नीचे जन्नती आराम करेंगे। जन्नतुल फिरदौस के दरवाजे बहुत वसी और बहुत खूबसूरत होंगे और हर जन्नती के लिए अलग अलग महल होगा। उनके खुद्दाम, उनकी हूरें और उनके रूहानी साथी हमेशा उनके साथ रहेंगे। वहाँ के खैमे याकूत मोतियों के बने होंगे और वहाँ न दिन होगा न रात होगी, बल्कि अर्श इलाही का नूर होगा जो हर वक्त रोशनी अता करेगा। जन्नतुल फिरदौस के दरवाजे सोने और चांदी के होंगे। वहाँ की फिजा में कुरान मजीद की तिलावत, फरिश्तों की तस्बीह और जन्नतियों की हंसी खुशी के नगमे गूंजेंगे। जन्नतुल फिरदौस में दाखिल होने वाले खुशनसीब लोग न सिर्फ अल्लाह ताला का दीदार करेंगे बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत भी उन्हें नसीब होगी। वो ऐसे बागात में रहेंगे जिसके नीचे नहरें बहती होंगी, जिनके फल कभी ख़त्म न होंगे और जिनका हुस्न इंसानी तसव्वुर से कहीं ज़्यादा शानदार होगा। हज़रत लईस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फिरदौस अंगूरों के बाग वाली जन्नत है। वो ऐसी जन्नत है जहाँ बहुत सारे दरख्त हैं। इसकी ज़मीन दरख्तों के पत्तों और टहनियों से छुपी हुई है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी तुम जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो, क्योंकि वो सबसे आला और बेहतरीन जन्नत है। इसके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अर्श मुअल्ला है और जन्नत की तमाम नहरें जन्नतुल फिरदौस से ही जारी होती हैं। इस दर्जे के जन्नतियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीदार के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, बल्कि वो जब भी चाहेंगे अल्लाह का दीदार कर सकेंगे। सुभान अल्लाह। जन्नतुल फिरदौस में 4 नहरें सीहान, जीहान, फरात और नील जारी होती हैं। निचले दर्जे के जन्नतियों को ऊपर वाले जन्नतियों के महल्लात यूं दिखाई देंगे जैसे दूर कोई चमकता हुआ सितारा हो। अस्हाबुल यमीन यानी दाएं हाथ वाले तमाम नेकोकारों को चांदी के 2 बागात मिलेंगे और साबिकून यानी नेकी के कामों में पहल करने वालों को सोने के 2 बागात मिलेंगे। और फिर जन्नतुल फिरदौस के तो क्या ही कहने हैं। इस जन्नत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद अपने दस्ते कुदरत से तख्लीक फरमाया और इसकी 1 इंच सफ़ेद मोती की, 1 सुर्ख याकूत की और 1 सब्ज़ ज़मुर्रद की है। इसकी मट्टी मुश्क की है और इसके संगरेजे लूलू गोहर के हैं। इसकी घास ज़ाफ़रान की है और यहाँ के महल्लात में हर वक्त ऊद की अंगीठियाँ जलती रहेंगी, जिसकी खुशबू से उनके महल्लात मुअत्तर रहेंगे। जन्नतुल फिरदौस में एक एक मोती का खैमा होगा जो खूबसूरत मोती को अंदर से तराश कर बनाया गया होगा और उनकी बुलंदी 60 मील होगी। वहाँ तमाम बर्तन सोने और चांदी के होंगे। वहाँ के दरख्तों के तने सोने के होंगे। खास खजूरों के दरख्तों के तने सब ज़मुर्रद के होंगे और उसकी टहनियाँ सोने की होंगी और उससे ही जन्नतियों के लिए लिबास तैयार किए जाएंगे। जन्नत में खजूर का एक दाना एक मटके के बराबर होगा और ये खजूर दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठी और मक्खन से ज़्यादा मुलायम होगी।
جنتیوں کے پسند کے تمام تر پھل ان کی پہنچ میں ہوں گے، جنہیں وہ کھڑے بیٹھے چلتے پھرتے حتیٰ کہ لیٹے ہوئے بھی جب چاہیں گے لے سکیں گے۔ جنت کے پھلوں میں کیلا، انگور، انار، زیتون، انجیر، بیر، کھجور سب جنت کے پھلوں میں شامل ہیں، اور اس کے علاوہ اور بہت سے ایسے پھل ہیں جو دنیا میں نہیں پائے جاتے۔ جنت کے پھلوں میں نہ تو گٹھلی ہوگی اور نہ ہی چھلکا ہوگا، اور وہ ذائقے میں بہت ہی میٹھے اور لذیذ ہوں گے۔ جنتی جب بھی کسی درخت سے کوئی پھل توڑیں گے تو فوراً ہی وہاں ایک نیا پھل لگ جائے گا۔ جنت میں پانی، دودھ، شہد اور شراب طہور کی نہریں ہوں گی۔ جنت کی ایک نہر حیات ہے، جس کا پانی جہنم سے نکلنے والے لوگوں پر ڈالا جائے گا، جس سے وہ پر نور اور جوان خوبصورت ہو جائیں گے۔ جنت میں زنجبیل، سلسبیل، کافور اور تسنیم کے چشمے جاری ہیں۔ جنت الفردوس میں جانے والوں کو خالص تسنیم کا مشروب پیش کیا جائے گا، جبکہ دوسرے درجے کے جنتیوں کو تسنیم میں عمدہ قسم کی شراب کے ساتھ آموزش کر کے پیش کی جائے گی۔ جنت الفردوس میں رہنے والے جنتی بڑے ہی مزے میں ہوں گے، اور وہ اونچی مسندوں پر بیٹھیں گے۔ ان کے چہرے پر نور اور تر و تازہ ہوں گے، اور وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، اور ان کی مہمان نوازی کے لیے پرندوں کا گوشت اور طرح طرح کے لذیذ کھانے پیش کیے جائیں گے۔ جنت میں ہر انسان کو 100 آدمیوں کے کھانے پینے کی طاقت دی جائے گی۔ خوبصورت چہروں والے خادم سونے کے بڑے بڑے تھال لے کر اس میں طرح طرح کے مشروبات لے کر جنتیوں کی خدمت کریں گے۔ جو بھی خواہش یا ارادہ کریں گے وہ فوراً ہی پلک جھپکتے ہی پورا ہو جائے گا۔ وہاں کوئی لغو یا بیہودہ بات نہ ہوگی۔ ہر طرف نعمتیں، خوبصورت مناظر، امن و سکون اور راحت اور خوشیاں ہوں گی۔ ان کے چہرے چودھویں کے چاند کی طرح روشن اور چمکدار ہوں گے، جبکہ دوسرے درجے کے گروہ کے چہرے ستاروں کی مانند روشن ہوں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایسی نعمتیں ہوں گی جن کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے ان کے بارے میں سنا، اور نہ کسی کے دل نے اس کا تصور کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں اگر موت ہوتی تو جنتی لوگ جنت کی نعمتوں کو دیکھ کر خوشی سے مر جاتے، اور اگر جہنم میں موت ہوتی تو جہنم کی سختی کو دیکھ کر غم سے مر جاتے۔ جنت میں ان تمام نعمتوں سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا۔ جنت الفردوس میں رہنے والوں کو اللہ کے دیدار کے لیے انتظار نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ جب بھی وہ چاہیں گے اللہ کا دیدار کر سکیں گے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اس روز کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب جنت الفردوس کے باسی اپنے محلوں، نعمتوں، قدام، حتیٰ کہ حوروں سے بھی زیادہ اللہ رب العزت کے دیدار میں راحت محسوس کریں گے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب جنتی اللہ کا دیدار کریں گے تو وہ کسی نعمت کو بڑا نہیں سمجھیں گے سوائے اللہ کے دیدار کے۔ اللہ کا دیدار انہیں بار بار نصیب ہوگا۔ یہ دیدار کیسا ہوگا؟ اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنے رب کو ایسے دیکھو گے جیسے تم 14ویں رات کے چاند کو دیکھتے ہو۔ اور ایک اور روایت میں بیان ہوا، اللہ تعالیٰ جنتیوں سے فرمائے گا، یا تم مجھ سے راضی ہو؟ جنتی کہیں گے، کیوں نہیں اے ہمارے پروردگار، تو نے ہمیں جنت عطا نہیں کی؟ تب اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں تم سے راضی ہو گیا، میں تمہیں اپنی رضا دیتا ہوں، اور اب کبھی تم سے ناراض نہ ہوں گا۔ اور یہی وہ لمحہ ہوگا جب دل، آنکھیں، روح سب ایک ساتھ جھک جائیں گے، اور رب کا دیدار جنت الفردوس میں مکمل سکون عطا کرے گا۔ ناظرین، اب ہم جانتے ہیں کہ وہ کون سے خوش نصیب ہوں گے جو جنت الفردوس میں داخل ہوں گے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک کیوں ارشاد فرماتے ہیں، بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے جو اپنی نماز میں عاجزی کرنے والے ہیں، جو بےہودہ باتوں سے منہ موڑنے والے ہیں، جو زکوٰۃ دینے والے ہیں، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، مگر اپنی بیویوں اور لونڈیوں پر، اس لیے کہ اس میں کوئی الزام نہیں۔ جو شخص اس کے علاوہ طلبکار ہو وہی حد سے زیادہ تجاوز کرنے والے ہیں، اپنی امانتوں اور وعدوں کا لحاظ کرنے والے ہیں، اور وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، اور وہی وارث ہیں جو جنت الفردوس کے وارث ہوں گے، اور وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔ جنت الفردوس میں داخل ہونے کے لیے کون سے ایسے اعمال کرنا ضروری ہیں جن سے ہم اللہ کے فضل سے جنت الفردوس میں داخل ہونے کے قابل ہو سکتے ہیں؟ سب سے پہلی چیز کامل ایمان کا ہونا ضروری ہے، یعنی انسان اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے، اللہ کی کتابوں اور اللہ کے فرشتوں پر اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہو، اور ایمان کی حالت میں ہی اس کی وفات ہوئی ہو۔
جنت میں داخل ہونے کے لیے ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہونا ضروری ہے۔ دوسری چیز نمازوں میں عاجزی اختیار کرنا، خشوع و وضو کے ساتھ نماز ادا کی جائے اور نماز میں اللہ کی طرف دھیان رکھا جائے۔ تیسری چیز شرک سے بچنا اور ان تمام چیزوں سے بچنا جن سے اللہ اور اس کے رسول نے منع فرمایا۔ چوتھی چیز زکوٰۃ ادا کرنا۔ زکوٰۃ اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں شامل ہے اور قرآن مجید میں نماز ادا کرنے کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ ادا کرنے کا بھی حکم فرمایا۔ پانچویں چیز اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا، یعنی انسان اللہ اور اس کے رسول کے قائم کردہ حدود کے اندر رہ کر زندگی گزارے اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرے اور اپنی جنسی خواہشات کو جائز طریقے سے پورا کرے اور تمام ناجائز اور حرام کاموں سے بچے اور کوئی بھی ایسا کام نہ کرے جو اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی کا باعث بنے۔ چھٹی چیز امانتوں کا پاس رکھنا، یعنی امانتوں میں خیانت نہ کی جائے، جیسے امانت رکھوائی جائے اسے ویسی ہی واپس لوٹائی جائے۔ ساتویں چیز اپنے وعدوں کا لحاظ رکھنا، یعنی اپنے قول و فعل میں تضاد سے بچنا، جو وعدہ کیا جائے اسے ہر طور پورا کیا جائے، وعدے کی خلاف ورزی نہ کی جائے۔